السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک عجیب دور سے گزر رہے ہیں، میڈیا کی ذہنوں پر اتنی چھاپ ہے اور خیالی زندگیوں نے ذہنوں کو اتنا زیادہ خراب کیا ہوا ہے، پلوٹڈ کیا ہوا ہے کہ ریالٹی سے بہت دور لوگ جینے لگ گئے ہیں۔ اور اس کی ایک وجہ، اس کا ایک افیکٹ کہنا چاہیے، اثر جو ہے وہ گھریلو زندگی پر، میاں بیوی کے رشتوں پر بھی پڑ رہا ہے۔ اور جہاں پیار اور مودت اور محبت ہونی چاہیے، وہاں فلمی دنیا کی چھاپ ہے اور انریلسٹک، وہ فلم کے پردوں پر چمکنے والے ستارے، وہ بھی وہ زندگی نہیں جیتے جو وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور بہت سارے لوگ اس طرح کی زندگی کے متلاشی اپنے گھروں کو خراب کر بیٹھتے۔ انسان ایک لمحے کو سوچے کہ کوئی کسی کی کسی سے شادی ہو جائے تو وہ ایک دوسرے کے لیے اپنی محبت وقف کرنے کے بجائے ذہن اور دل میں کسی اور کو بسائے، اس سے بڑی خیانت اور کیا ہوگی؟ اس سے بڑا ایک طریقے کا گناہ کیا ہوگا کہ رہتے کسی اور کے ساتھ ہیں، سوچتے کسی اور کو رہتے؟ یہ خیانت ہے، یہ گناہ ہے، یہ بری بات ہے۔ اسی طرح بہت سارے مرد اور عورتیں دونوں اس کے اندر خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں اس سیاہ کاری میں کہ وہ ان لوگوں سے تعلق رکھتے ہیں، کسی اور سے رشتہ ازدواج میں جڑنے کے باوجود ایک عجیب گندگی کی زندگی گزار رہے ہیں، ذہنی گندگی کہوں گا میں اس۔ اور معاذ اللہ کچھ لوگ تو تعلقات تک بھی استوار رکھتے۔ اللہ محفوظ رکھے، اللہ سے توبہ کرو، یہ گناہ ہے، یہ برائی کا راستہ، خدا کے لیے اسے چھوڑ۔ تم گناہوں کی بھٹی سے گناہ ہی تو جمع کرو گے، یہ موویوں سے، فلموں سے، ڈراموں سے، یہ گند بلا یہ تمہارے ذہن کو گندا کرے گی۔ آئیے آپ کو کچھ قرآن کریم اور احادیث مبارکہ سے باتیں بتاتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ سب گھر بندے رہیں اور لوگ ہدایت کے راستے پر آ جائیں۔ کہ دیکھیں، قرآن کریم میں اللہ سبحانہ وتعالی سورۃ النساء میں ارشاد فرماتا ہے کہ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، ان عورتوں سے نکاح کرو جو تمہارے لیے پسندیدہ اور حلال ہو۔ طاب لکم من النساء، تو یہ پسندیدہ جو ہے نا، یہ دو طرفہ ہونی چاہیے۔ ایک طرفہ پسندیدگی ازدواجی تعلق کا اصل مقصد حاصل نہیں کر سکتی۔ قرآن مجید نے شادی کا مقصود آپسی سکون کو قرار دیا، اس لیے سورۃ الروم میں اللہ عز و جل نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ، اور یہ بھی اس کی نشانیوں میں سے ہیں، اَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس ہی سے جوڑا پیدا کیا۔ کیوں پیدا کیا؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم ان کی طرف سے سکون پاؤ۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اس نے تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی ہے۔ تو اب آپ اس کو غور کریں، مودت یعنی محبت، ورحمہ اور رحمت یعنی ایک دوسرے کے ساتھ محبت بھی ہو اور ساتھ ساتھ ٹالرنس بھی ہو، اور وہ ٹالرنس جو ہے وہ مصیبت نہ ہو، محبت سے ہو، رحمت سے ہو۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ، اور ان میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اس لیے اگر میاں بیوی ایک دوسرے کو پسند نہ کرتے ہوں، یا کوئی ایک فریق دوسرے کو پسند نہ کرتا ہو، تو ان کا ساتھ رہنا فائدے سے زیادہ نقصان کا باعث بنتا ہے۔ ایسے میں شوہر کے پاس طلاق اور عورت کے پاس خلع کا حق ہوتا ہے، جسے استعمال کر کے وہ علیحدگی اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ عدالت کو بھی اختیار ہوتا ہے کہ جب ایک فریق علیحدگی چاہتا ہو اور دوسرا اس کے لیے راضی نہ ہو، تو عدالت بوقت ضرورت علیحدگی کروا سکتی ہے۔ اب دیکھیں نا، حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی بیوی کا معاملہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا، تو حضرت ثابت کی بیوی کو ان سے کوئی شکایت نہیں تھی، لیکن وہ انہیں پسند نہیں کرتی تھی، تو حضور نے ان کی علیحدگی کروا دی۔ چنانچہ حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ ان امرأة ثابت ابن قیس اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ثابت ابن قیس کی جو بیوی ہے وہ حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ فقالت یا رسول اللہ، کہنے لگی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ثابت ابن قیس ما اعتب علیہ فی خلق ولا دین، کہ ثابت ابن قیس جو ہے وہ دین کے اعتبار سے یا اخلاق کے اعتبار سے ایسا نہیں ہے کہ اس پر میں اعتراض کرتی ہوں، نہ عیب لگاتی ہوں، لیکن مجھے اسلام میں رہ کر کفران نعمت نہیں، یعنی کہ خاوند پسند نہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اس سے جو باغ تم نے حق مہر میں لیا ہے وہ اسے واپس کر دو گی؟ وہ بولی جی۔ آپ نے فرمایا اپنا باغ قبول کرو ثابت،
اور اسے طلاق دے دو۔ تو بخاری شریف کی روایت ہے، درجۂ صحیح کی روایت ہے، پھر سنن النسائی میں بھی، بلکہ امام نسائی اس کو سنن الکبریٰ میں بھی روایت کرتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح حضرت خنثیٰ بنت خزام انصاریہ کے بارے میں بھی روایت آتی ہے ہمارے سامنے، یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے اور سنن ابی داؤد میں بھی آتی ہے کہ ان اباہ زوجہا وہی ثیب فکرہت ذلک، تو ان کے والد نے ان کی کہیں شادی کر دی جبکہ وہ بیوہ تھی، مگر انہیں شادی ناپسند تھی، صبح حضور کی خدمت میں حاضر ہو گئیں اور آپ نے ان کا نکاح منسوخ فرما دیا۔ تو اب اس لیے دیکھیں جی، یہ چھوٹی مثالیں میں نے آپ کو اس لیے دی ہیں، مختصر بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ سننے والوں کو بھی آسانی ہو۔ اس لیے دیکھو، جب میاں بیوی میں سے کوئی دوسرے کو پسند نہ کرتا ہو اور وہ عدالت میں اپنا مقدمہ پیش کرے تو عدالت ان کا نکاح منسوخ کر سکتی ہے۔ اس لیے جو ہے کوشش کرو یار، گھر بندے رہیں، کوشش کرو گھر توڑنے کے لیے، گھر نہ بساؤ۔ کہیں اپنی جوانی کے نشے میں کہیں پہلے دل لگا بیٹھے تھے تو خیالوں کی دنیا میں رہنا بند کر دو، اللہ بہتری کرے۔ لیکن اب جب بالکل بھی نہ بن سکے تو پھر یہ معاملات اللہ نے رکھے ہیں طلاق کا اور خلع کا، لیکن یہ بلیک میلنگ مت کیا، میں خودکشی کر لوں گی اگر تم نے مجھے نہ چھوڑا، یا میں فلاں کر دوں گی، یا فلاں کر دوں گی، یا میں فلاں کر دوں گا، میں ایسا کر دوں گا، میں ویسا کر دوں گا۔ یہ بلیک میلنگ، یہ اسلام کا راستہ حرام، موت تو جہنم ہے۔ تم ایک خوشی پانے کے لیے جہنم کا راستہ اختیار کرنا چاہتی ہو یا کرنا چاہتے ہو؟ خدا کا خوف کرو، کیا تمہاری زندگی اتنی بے وقعت ہے کہ ایک حرام چیز جو تم نے پہلے کی تھی، حرام ہے نا کسی سے محبت کرنا شادی کے علاوہ، غلط کام ہے، گناہ کا کام ہے، ایک تو تم نے وہ گناہ سمیٹا، اس گناہ کے لیے ایک اور گناہ سمیٹ رہے ہو، اور ایک گناہ کی زندگی میں بھی رہ رہے ہو کہ رہتے کسی اور کے ساتھ ہو، سوچتے کسی اور کو۔ توبہ کرو، اپنے اندر تقویٰ پیدا کرو۔ دیکھو قرآن کہتا ہے کہ کبھی کبھی کچھ چیزیں تمہاری زندگی میں ایسی آ جاتی ہیں کہ عسى ان تکرہوا شيئا وهو خير لكم، کہ بظاہر میں تمہیں وہ اچھی نہیں معلوم ہوتی لیکن ان میں تمہارے لیے خیر ہوتی، اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، کہ بعض چیزیں تمہیں اچھی معلوم ہوتی ہیں پر ان میں تمہارے لیے شر ہوتا ہے، تمہارے لیے برائی ہوتی ہے، اس لیے تمہارا رب انہیں ان سے تمہیں بچاتا ہے۔ دیکھو کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ اولاد آگے جو ہوتی ہے نا، اسے دیکھو، یہ سارا کچھ صرف تم تک محدود نہیں ہے، آگے پھر بال بچے بھی ہونے، ان کی تربیت بھی ہونی ہے۔ یہ بھی تو دیکھو کہ جو سامنے والا دوسرا شخص ہے وہ تربیت میں ہو سکتا ہے، ان کی ایسی زبردست تربیت کرے کہ تمہاری اولاد جو ہے وہ سرخرو ہو دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ میں تو بس آپ لوگوں کے لیے یہ دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ گھر بندے رہیں، محبتیں قائم رہیں، اور یہ آخری حد ہوتی ہے، اس کو پہلی حد نہ بناؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔